کلام پیش کیا آپ نے ماشاء اللہ گورنمنٹ اس کا بس 300 آپ کے سامنے پیش کروں اور مرزا سلامت علی دبیر نے دعا کیجیے اللہ آپ کے درجات کو بھی بلند کرے اللہ حضرت کو جائے بسے کے پھر نہ آئے
صلی علی محمد و آل محمد. یہ دن وہ ہے کہ مدینہ نبی کا بھی دشمنِ اولادِ علی ہے
شمشیر ستم وہاں سر حیدر پہ چلی ہے، شمشیر ستم وہاں سر حیدر پہ چلی ہے، اجڑے گا مدینے میں جو یہ گھر ہوئے گا خالی، بربادی یثرب کی بنا چرخ نے ڈالی، کیا جانے پھر آئے گے نہ آئے شہر علی، حضرت کے سوا کون ہے اس شہر کا والی، زہرا ہے نہ حیدر نہ پیمبر نہ حسن ہے، اب ان کی جگہ یا شاہ زمن ہے، زہرا ہے نہ حیدر نہ پیمبر نہ حسن ہے، اب ان کی جگہ یا شاہ زمن ہے، رخصت کو ابھی قبر پیمبر پہ ہے جانا، کیا جانیے پھر ہو کے نا ہو میرا آنا، اماں کی دہت پر ہے ابھی اشک بہانا، اس مرکد انور کو ہے آنکھوں سے لگانا، آخر تو لیے جاتی ہے تقدیر وطن سے، چلتے ہوئے ملنا ہے ابھی قبر حسن سے، چلتے ہوئے ملنا ہے کیا گزرے گی جب گھر سے چلے جاؤ گے بھائی، کیسے مجھے ہر بات میں یاد آؤ گے بھائی، تشریف خدا جانیے کب لاؤ گے بھائی، کی دیر تو جیتا نہ ہمیں پاؤ گے بھائی، کیا دم کا بھروسہ کے چراغے سہری ہیں، تم آج مسافر ہو تو ہم کل سفری ہیں، تم آج مسافر ہو تو ہم کل سفری ہیں، معصوم نے جس دم یہ سنی درد کی گفتار، صغرا کی طرف ہاتھوں کو لٹا دیا ایک بار، لے لے کے بلائیں یہ لگے کہنے وہ بیمار، لے لے کے بلائیں یہ لگی کہنے وہ بیمار، جھک جھک کے دکھاتے ہو مجھے آخری دیدار، دنیا سے کوئی دل میں گزر جائے گی صغرا، تم بھی یہ سمجھتے ہو کہ مر جائے گی صغرا، دنیا سے کوئی تم میں گزر جائے گی صغرا، تم بھی یہ سمجھتے ہو کہ